میں اس وقت ڈیرہ بابا نانک میں ہوں، جہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کس طریقے سے یہاں پانی بھرا ہوا ہے۔ یہ وہی جگہ ہے جہاں پر شنیوار کو کرتارپور کوریڈور کا انوگریشن ہونا ہے۔ یہاں اس طرف پردھان منتری نریندر مودی اور دوسری طرف عمران خان جو ہیں وہ یہاں کا ادگھاٹن کرنے والے ہیں، لیکن فی الحال آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جو رجسٹریشن سینٹر سے لے کر لنگر جو جہاں پہ سب جو جگہ ہے یہاں پہ جتنا بھی پربندھ کیا گیا تھا یہاں پہ سب پانی پانی ہو چکا ہے۔ فی الحال جدوجہد چل رہی کہ کسی طریقے سے پانی کو باہر نکالا جائے، پروگرام کو شروع کیا جائے۔ جو آپ دیکھ رہے ہیں یہاں لنگر ہال ہے جہاں پر لنگر کے لوگوں کے کھانے کا انتظام کیا گیا ہے شنیوار کے دن، اور رجسٹریشن کیا گیا ہے۔ یہاں جو جوڑا گھر ہے یہاں پر جوتے رکھنے کا انتظام ہے، سامان رکھنے کا انتظام ہے ساتھ والے کلوک روم میں۔ لیکن فی الحال جس طریقے سے آپ دیکھ رہے ہیں یہاں ہر طرف پانی ہوا ہوا ہے۔ ایسی کہ امید نہیں تھی یہاں پہ بارش ہوگی، لیکن برہسپتیوار سے لے کر دن بھر یہاں کافی بارش ہوئی، جس وجہ سے اتنا زیادہ یہاں پر فی الحال پانی نکالنے کی جدوجہد چل رہی ہے۔ ظاہر ہے جو پروگرام ہے اس میں بھی دیری ہو رہی ہے۔ اروند چھابڑا، بی بی سی، ڈیرہ بابا نانک، پنجاب۔